إله إلا الله لا. ایک مرتبہ یہاں ایک مشورہ ہوا اور پورا ملک اس مشورے میں جمع ہوا. مشورہ تھا مسجد کی آبادی کی ترتیب پر. مشورہ تھا مسجد کی آبادی کہ مسجد میں اعمال جاری رہیں محنت کے دوران, یہ بات تھی. تو پورا ملک جمع ہوا اور پورے ملک نے ایک اتفاق کیا. پھر نیچے مشورہ ہوا, اس مشورے میں اس پر ایک تحریر لکھی گئی اور یہ بھی طے ہوا کہ مولانا ابراہیم صاحب رحمۃ اللہ برکاتہ وہ مجمع کو سنائیں کہ کیا طے ہوا. جہاد میں جمع ہوا مجمع. تو مولانا کو اللہ جزائے خیر دے کہ مولانا نے اس پر ایک مثال بہت اچھی بیان کی, بہت اچھی مولانا نے مثال بیان. میں تو رات مغرب بعد میں سوچ رہا تھا کاش مولانا ہوتے, مولانا مغرب بعد بیان کرتے تھے. میں نے درخواست بھی کی تھی مولانا سے کہ آپ تشریف لائیے, آپ کا وطن نظام الدین ہے. ہاں ابھی گیا تھا سفر میں, میں نے درخواست کی تھی مولانا سے کہ آپ تشریف لائیے. تو میں نے ایک مثال بیان کی, میں نے فرمایا کہ تین آدمی سفر میں نکلے, تین آدمی سفر میں نکلے, ایک عربی, ایک انگریزی, ایک اردو والا. کھانے کا وقت آیا تو مشورہ ہوا کیا کھائیں, اس میں اختلاف ہو گیا اور اختلاف اتنا سخت ہو گیا کہ آپس میں مار پیٹ کی نوبت آ گئی. انگریزی والے نے کہا کہ کھانا ہے گریپس. کیا کھانا ہے؟ گریپس. عرب نے کہا نہیں گریپس نہیں کھانا, ہمیں تو عنب کھانے ہیں. کیا کھانے ہیں؟ عنب. اردو والے نے کہا نہیں دونوں نہیں کھانے, نہ گریپس کھانے ہیں نہ عنب کھانے ہیں, ہمیں تو انگور کھانے ہیں. ہاں یہ میں نے بیان کیا تھا, ہمیں کیا کھانا ہے؟ انگور کھانے ہیں. اب تینوں میں جھگڑا آپس میں. اسی جھگڑا ختم نہ ہوا تو اچانک دیکھا کہ ایک ٹھیلی پر ایک آدمی انگور بیچ رہا تھا. تو تین اس کو دیکھ کر متفق ہو گئے کہ ہاں میں بھی یہ کہہ رہا تھا, وہ بھی یہ کہہ رہا تھا, میں بھی یہ کہہ رہا تھا. ہاں یہ مثال میں نے بیان کی تھی کب, نظام الدین کے میں مسجد کی آبادی کے ایک اجتماعی مشورے پر, اتفاق کے موقع پر.